مولاي صل وسلم دائما. اقبال کے سامنے آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسم مبارک لیجئے دھاڑے مار مار کے بچوں کی طرح روتے تھے. لوگوں کو سمجھ نہیں آتی تھی ہو کیا گیا. ایک مرتبہ ایک بہت بڑے نواب نے اقبال کو اپنے گھر پہ بلایا کسی مقدمے کے سلسلے میں, تو شاہانہ بیڈ روم ان کے لیے تیار کیا, بہترین ان کے لیے انتظام کیا گیا. اقبال جیسے ہی بستر پہ لیٹے ہیں رات کو سونے کے لیے, تو ایک دم یہ خیال آیا کہ جس نبی کے ہم امتی ہیں, میرے آقا نے تو ساری زندگی بوریت پہ گزار دی, اور جن کے صدقے تمہیں یہ سب کچھ ملا, تم اتنے عالیشان بستر پہ کس طرح سو گے. رو رو کے ہچکیاں بن گئیں, دھاڑے مار مار کے روتے رہے, تکیا اٹھا کے باتھ روم میں چلے گئے, باتھ روم کے فرش پہ تکیا لگا کے ساری رات لیتے, اس کمرے کو نہیں استعمال کیا, صرف اس خیال کی وجہ سے کہ یہ خیال آ گیا کہ میرے رسول تو زمین پہ سوتے تھے, میں اتنے بڑے بستر پہ کیسے سوں. کیفیت کی بات ہے, یہ عشق رسول ہے, یہ ادب رسول ہے. یہ کیفیت بیٹا لوگوں کو سمجھ نہیں آ سکتی جب تک اس کیفیت کو آپ دل میں محسوس نہ کریں, خود گزرے نہیں اس میں. ادب رسول کے حوالے سے جو سب سے خوبصورت ذکر جو اللہ تعالیٰ نے جس کا ہمیں حکم بھی فرمایا ہے, جو اللہ اس کے ملائکہ بھی, وہ درود شریف. اور درود شریف کی کثرت انسان کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے قریب کرتی ہے. علامہ اقبال سے جب یہ پوچھا گیا کہ اللہ نے جو کچھ آپ کو عطا کیا ہے کس طرح عطا کر دیا, یہ کوئی مکتب کی کرامت لگتی ہے, جس نے کسی مدرسے میں تو یہ سب کچھ نہیں پڑھایا جاتا تھا, تو اقبال نے فرمایا جس کا مفہوم ہے, میں نے 1 کروڑ مرتبہ درود شریف پڑھا ہے, تم اگر درود شریف اتنی دفعہ پڑھ لو دیکھو اللہ تمہیں کیا عطا فرماتا ہے. درود شریف ہے وہ اللہ تعالیٰ کا ایک ذکر ہے, وہ حضور پہ برکت اور خیر کی دعا ہے. مرد مومن کی دعا قبول نہیں ہوتی جب تک اس کے آگے اور پیچھے درود شریف کے پر نہ لگے ہوئے ہوں. کوئی عبادت سب ضائع ہو سکتی ہے, درود شریف ضائع نہیں ہوتا جو حضور پر بھیجا گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت اور تعلق اور درود شریف کی برکت اپنی زندگیوں کا جز بنا لو. اقبال کا مقام دیکھیے کہ وہ واقعہ زندہ رود میں جو ان کی سوائے عمری ان کے بیٹے نے لکھی ہے, اس میں درج ہیں یہ واقعات کہ ایک مرتبہ کشمیر سے ایک سید زادے آتے ہیں, علامہ اقبال کو دیکھتے ہی دھاڑے مار مار کے رونے لگتے ہیں. اقبال سمجھے شاید ضرورت مند ہے, کچھ پیسے نکال کے دینے کی بات کی, انہوں نے کہا نہیں میں ضرورت مند نہیں ہوں, میرا خواب سچا ہو گیا اس لیے روتا ہوں. انہوں نے پوچھا خواب کیا ہے, تو فرماتے ہیں کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ ایک جماعت کھڑی ہونے یہ بہت بڑی, اور جماعت کی قیادت خود حضور فرما رہے ہیں, امامت حضور فرما رہے ہیں, اور حضور جماعت نہیں کرا رہے, بار بار مڑ کے پیچھے دیکھتے ہیں اور پوچھتے ہیں جماعت سے کیا اقبال آ گیا ہے. اور پھر کسی فقیر کو بھیجا جاتا ہے, اقبال آتے ہیں, ایک خوبصورت نوجوان آتا ہے, وہ اس کو حضور اپنے دائنی طرف کھڑا کرتے ہیں اور پھر جماعت شروع ہوتی ہے. تو میں یہ دیکھنے آیا تھا کہ وہ وجود ہے کون جس کے انتظار میں حضور جماعت رکوائے کرے گا. بچوں عشق اور ادب رسول کے جب مقام عطا ہوتا ہے نا, پھر یہ عطا ہوتا ہے. تو یا ربی بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم.